سب سے پہلے مقرر ہیں فضیلت الشیخ وسیم احمد صاحب سنابلی ریاضی حفظہ اللہ. شیخ کا موضوع ہے اتباع کتاب و سنت ہی تمام مسائل کا حل ہے. حضرات گرامی, اس پروگرام کا جو اصلاح معاشرہ کانفرنس رکھا گیا ہے اس کے سب سے پہلے مقرر فضیلت الشیخ وسیم احمد صاحب سنابلی ریاضی حفظہ اللہ ہیں, جن کا ہلکا پھلکا انٹروڈکشن یہ ہے کہ جامعہ اسلامیہ سنابل نئی دہلی سے 1989 میں فراغت کی انہوں نے. اس کے بعد وہاں سے عالم اسلام کا مشہور ادارہ جامعۃ الامام محمد بن سعود علیہ السلامیہ ریاض سعودی عرب میں شیخ نے تعلیم حاصل کی. شیخ اس وقت جامعہ اسلامیہ سنابل کے ڈائریکٹر بھی ہیں, مدیر اور وہاں کے مدرس بھی. میں فضیلت الشیخ سے گزارش کرتا ہوں کہ شیخ پوڈیم پر تشریف لائیں اور اپنے خطاب سے سامعین کو محظوظ فرمائیں. فضیلت الشیخ وسیم احمد صاحب سنابلی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی محمد وعلی آلہ واصحابہ ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. وعن الإرباز بن سارية رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین. جناب صدر اجلاس, مہمانان گرامی قدر, میرے نوجوان ساتھیوں اور دور دراز سے آئی ہوئی ملت کی خواتین اور بہنوں اور بچیوں, میرے لیے انتہائی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ آپ کے شہر علی گڑھ میں آپ کی اس باوقار اور بین الاقوامی شہرت کی حامل یونیورسٹی میں آپ سے خطاب کرنے کا موقع نصیب ہوا ہے. میرے یہاں تک پہنچنے میں جس شخصیت کا اہم کردار ہے وہ جناب صدر ابوالکلام آزاد اسلامی کوچنگ سینٹر کے جوان سال اور ذی شعور محمد رحمانی حفظہ اللہ و تولہ ہیں, جو اس وقت آپ کے سامنے موجود ہیں. ان کی محبتیں اور ان کی رفاقتیں مجھے یہاں تک لائی ہیں تاکہ میں کتاب اللہ اور سنت رسول کی اتباع سے متعلق آپ کا یہ شہر علی گڑھ, جسے تہذیب و تمدن کا لال قلعہ تصور کیا جاتا ہے, یہ اسی یونیورسٹی کی دین ہے. اور بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ اتنے پڑھے لکھے باشعور سامعین کسی بولنے والے کو یا اسپیکر کو میسر ہوں, یہ بھی میرے لیے بہت بڑی بات ہے. اس کے بعد مجھے جس
عنوان کی وضاحت کرنی ہے جس موضوع سے متعلق کچھ گفتگو کرنی ہے، وہ ہے اتباع کتاب و سنت ہی تمام اختلافی مسائل کا حل ہے۔ جس آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کی تھی، اللہ رب العزت اس آیت کریمہ میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا۔ اللہ رب العزت نے تمام اہل ایمان کو حکم فرمایا ہے کہ اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو، اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے جن جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہے یا اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن چیزوں کے کرنے کا حکم فرمایا ہے ان کو ہم بجا لائیں، اور اللہ اور اس کے رسول نے جن امور اور جن کاموں سے ہم کو منع فرمایا ہے، روکا ہے، ہم ان سے باز رہے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اور تم میں سے جو صاحب امر ہیں، جو تمہارے حاکم ہیں، جو تمہارے ولی امر ہیں، جو تمہارے ذمہ دار ہیں، جو تمہارے امام ہیں، اور جو تمہارے عالم دین ہیں، جو فقہاء کرام ہیں، ائمہ مجتہدین ہیں، اور ہر وہ شخص جو کسی بھی معاشرے اور سماج میں کچھ لوگوں کی ولایت اور سرپرستی کر رہا ہو، اس کی اطاعت اور اس کی فرما برداری بھی کرو۔ لیکن یہ بات یاد رہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے بعد اللہ رب العزت نے جن لوگوں کی اطاعت کو لازم قرار دیا ہے، ان کی اطاعت اور فرما برداری مستقل نہیں ہے، مشروط ہے کہ اگر اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کوئی شخص تم کو ایسے کام کے کرنے کا حکم دیتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف ہے، تو پھر ایسے شخص کی اطاعت نہیں کی جائے گی۔ اسی لیے مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ کے اندر دو مقام پر فرمایا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اس کے بعد فرمایا واولی الامر منکم۔ اللہ رب العزت نے یہاں پر واطیعوا اولی الامر منکم نہیں فرمایا، اس کا مطلب یہی ہے کہ چونکہ ان لوگوں کی اطاعت مستقل اطاعت نہیں ہے، اور اختلاف رائے ہو جانا یہ ایک فطری بات ہے، اس کو روکا نہیں جا سکتا ہے۔ لیکن ہاں اتنا ضرور ہے کہ اللہ رب العزت نے اور اس کے رسول نے اپنے باہمی اختلافات کا دائرہ کم سے کم تر کرنے کا اصول اور ضابطہ ہم کو بتلایا ہے۔ وہ ضابطہ کیا ہے؟ فرمایا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اگر کسی چیز میں تمہارے درمیان اختلاف پیدا ہو جائے، تنازع ہو جائے، تو کیا کرنا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کی طرف اس کو لوٹا دو۔ کسی بھی چیز میں اختلاف ہو جائے، یہ لفظ بہت ہی عام ہے، لیکن یہاں پر دینی مسائل میں، دینی امور میں اختلاف مقصود ہے، کیونکہ اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹانے کا مقصد یہی ہے کہ وہ دینی امور، وہ دینی مسائل جن میں تمہارے درمیان اختلاف ہو جائے،
چاہے ان مسائل کا تعلق تمہارے عقیدے سے ہو، چاہے ان مسائل کا تعلق تمہاری عبادات سے ہو، چاہے ان مسائل کا تعلق تمہاری اخلاقیات سے ہو، چاہے ان مسائل کا تعلق تمہارے معاش اور معیشت سے ہو، چاہے تمہارے ان مسائل کا تعلق تمہاری سیاست اور جہاں بانی سے ہو، ہر حال میں ایمان کا تقاضا یہی ہے کہ اپنے سارے اختلافات کتاب اللہ اور سنت رسول کی روشنی میں حل کرنے چاہیے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا ہے، ہم ان اختلافات کو، اختلافی مسائل کو کتاب اللہ اور سنت رسول کی طرف نہیں لے جاتے حل کرنے کے لیے، تو ہمارا ایمان خطرے میں ہے۔ اللہ رب العزت نے اس لیے فرمایا ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر، اگر تم اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہو، اس کا مطلب یہی ہے کہ اگر ہم نے اپنے اختلافی مسائل میں ان کا حل کتاب اللہ سنت رسول میں تلاش نہیں کیا، تو ہمارا یوم آخرت پر ایمان، اللہ رب العزت پر ایمان، گویا کہ صحیح معنی میں یہ ایمان اللہ کو قبول نہیں ہے۔ اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا ذالک خیر و احسن تاویلا، کہ کتاب اللہ اور سنت رسول کی طرف سارے اختلافی مسائل کو لے جانا اور وہاں سے اس کا حل تلاش کرنا، یہ سراپا خیر اور بھلائی ہے۔ دنیا میں بھی تمہارے لیے بھلائی ہے، آخرت میں بھی تمہارے لیے بھلائی ہے۔ اور فرمایا واحسن تاویلا، اور اس کا انجام بھی بہترین ہوگا، دنیا میں بھی بہتر ہوگا، آخرت میں بھی اس کا انجام بہتر ہوگا۔ یہ آیت کریمہ کا سیدھا سادہ مفہوم تھا، اسی آیت کی شان نزول یا اس آیت کے پس منظر کے سلسلے میں اس امت کے قرآن کے سب سے بڑے عالم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جن کو حبر الامہ کا لقب دیا گیا ہے، امت مسلمہ کے سب سے بڑے عالم ہونے کا شرف جن کو حاصل ہے۔ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی دعا فرمائی تھی ان کے لیے، اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التاویل، کہ اے اللہ رب العزت ان کو دین کی سمجھ عطا فرما اور ان کو علم تاویل، قرآن کو سمجھنے کا علم ان کو عطا فرما۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت کہیے اور خود ان کی محنت اور لگن کہیے کہ صحابہ اکرام میں کم سن صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود حدیثوں کی تعداد جو انہوں نے روایت کی ہے بہت سے ان لوگوں سے زیادہ ہے جو شروع میں مسلمان ہوئے اور عمر دراز تھے۔ اسی آیت کے سلسلے میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ آیت کریمہ صحابی رسول عبداللہ ابن حذافہ قریشی سہمی رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے میں یہ آیت نازل ہوئی ہے، بدری صحابی ہیں، غزوہ بدر میں اللہ کے رسول کے ساتھ شریک ہونے کا ان کو شرف حاصل ہے، ان کے سلسلے میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے۔ کیسے نازل ہوئی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دستہ روانہ فرمایا تھا، اس کا امیر، اس کا امام، اس کا کمانڈر عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مقرر فرمایا تھا۔ نکلنے کے بعد کسی بھی وجہ سے امیر ناراض ہو گئے اپنے ساتھیوں پر، جو لوگ ان کے ماتحت تھے، کسی وجہ سے ان کو غصہ آ گیا اور انہوں نے ایسی صورت میں اپنے سارے ساتھیوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں حکم نہیں فرمایا ہے کہ تم میری اطاعت کرو گے، اس لیے کہ میں تمہارا امیر ہوں، تمہارا ذمہ دار ہوں؟ کہا کہ ہاں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تاکید فرمائی ہے۔ تو کہا کہ میری بات مانتے ہوئے، چونکہ میں تمہارا امیر ہوں، لکڑیاں اکٹھی کرو۔ لوگوں نے لکڑیاں اکٹھا کی، اس کے بعد لکڑیاں اکٹھی کروانے کے بعد آگ منگائی اور ان لکڑیوں میں آگ لگا دی
اور اس کے بعد امیر نے یہ فیصلہ کیا، حکم دیا اپنے ماتحت لوگوں کو کہ سارے کے سارے لوگ اس آگ میں کود جاؤ، اس آگ میں داخل ہو جاؤ۔ لوگ حیرت زدہ تھے کہ اب کیا کیا جائے، ایک طرف تو امیر ہے، امیر حکم دے رہا ہے، اور اللہ کے رسول نے تاکید بھی فرمائی ہے کہ ہر حال میں ان کی اطاعت کرنی ہے، لہذا کچھ لوگ اس آگ میں کودنے کے لیے تیار ہو گئے۔ چونکہ یہ امیر کا حکم ہے، قرآن میں بھی ہے کہ جو تمہارے امیر ہیں حاکم ہیں ان کی اطاعت کرو، لیکن نوجوانوں کو جرأت ہوتی ہے، ہمت ہوتی ہے، اور اسلامی تاریخ میں نوجوان نسل کا اہم کردار رہا ہے، لہذا ایک نوجوان نے ہمت کرتے ہوئے، حوصلہ کرتے ہوئے کہا کہ نہیں، ہم جب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں دریافت نہیں کر لیں گے کہ ہمیں اس موقع سے امیر کی بات ماننی ہے نہیں ماننی ہے، تب تک ہم اس آگ میں کودنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اس لیے کہ ہم تو مسلمان اس لیے ہوئے تھے، اللہ کے رسول پر ایمان اس لیے ہوئے تھے کہ ہم آگ سے بچیں، جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے ہم ایمان لائے، اور یہ امیر ہم کو آگ میں کودنے کا حکم دیتا ہے۔ لہذا لوگ اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ سے ذکر کیا گیا کہ اس طرح سے معاملہ پیش آیا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا لو دخلتموها ما خرجتم منها ابدا، فرمایا اپنے صحابہ کو مخاطب ہو کر کہ اگر تم لوگ اس آگ میں داخل ہو گئے ہوتے تو کبھی اس آگ سے نہیں نکلتے۔ لہذا معلوم یہ ہوا کہ جو سچے مسلمان ہیں ان کے درمیان اختلاف رائے ہو سکتا ہے، صحابہ کی زندگی میں ہوا ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تک دنیا میں باحیات رہے، صحابہ اکرام اپنے اختلافی مسائل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کر پیش کرتے رہے اور وہ اپنے مسائل کو حل کرتے رہے۔ آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں موجود نہیں ہے، آپ کی سنت، آپ کی حدیث موجود ہے، کتاب اللہ موجود ہے، اللہ کا قرآن موجود ہے جو ہمارا آسمانی دستور ہے، اور اس روح زمین پر صرف مسلمانوں کو یہ شرف حاصل ہے کہ دنیا میں اس وقت جتنے بھی آسمانی کتابیں ہیں سب میں تحریف ہو چکی ہے، تبدیلی ہو چکی ہے، قرآن کریم ایک ایسی واحد کتاب ہے جس شکل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی اپنی اسی اصلی شکل میں یہ کتاب آج بھی موجود ہے۔ اور سنت رسول مختصر طور سے میں یہ سمجھاؤں کہ کسے کہتے ہیں، قرآن تو ہم جانتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، جو باتیں آپ نے اپنی زبان سے ارشاد فرمائی ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال، جو چیزیں آپ نے عملی طور سے کر کے دکھلائی ہیں، اور آپ کی تقریرات، جو کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کیے گئے، آپ نے خاموشی اختیار کی اور ان کاموں سے منع یہ کیا، اس کو تقریر کہا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، آپ کے افعال، آپ کی تقریرات، یہ سنت کہلاتی ہے۔ لہذا میرے سامنے ایک بہترین ماڈل، آئیڈیل شخصیت، ایک بہترین نمونہ سارے اختلافات اور اختلافی مسائل کے حل کرنے کے لیے، چونکہ وقت یہاں پر محدود ہے، میں صرف ایک شخصیت کو ذکر کروں گا، اس امت کے پہلے خلیفہ راشد، جس کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، خلفاء راشدین جو ہدایت یافتہ ہیں وہ کون لوگ ہیں؟ پہلے خلیفہ راشد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، دوسرے خلیفہ راشد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، تیسرے خلیفہ راشد عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، چوتھے خلیفہ راشد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور بعض مورخین میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کو بھی شامل کیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری سنت، میرے خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑنا،
لہذا ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ان لوگوں کی سنت کیا تھی، ان کا طریقہ کیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے سلسلے میں اور کتاب اللہ کے سلسلے میں. پہلا اختلاف جو اس امت کے اندر پیدا ہوا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے اس کا تعلق. وسلم کی وفات ہو گئی، آپ اس دنیا سے چلے گئے، لیکن مسلمانوں کی اکثریت، خاص طور سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، کہتے تھے کہ واللہ ما مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موت. لیکن یہ خبر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچتی ہے. آپ اوالی ایک محلہ ہے یا مقام ہے، وہاں پر اپنے گھر میں موجود تھے، آپ کو یہ خبر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ گھوڑے پر سوار ہو کر گفتگو نہیں کی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ میں تشریف لے گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے چادر ہٹائی، چارات فرمایا لن یجمع اللہ علیک موت تیرے، اللہ رب العزت آپ کے سلسلے میں دو موتیں کبھی اکٹھی نہیں کرے گا. جو موت آپ کو آنی تھی وہ آپ کو آ چکی ہے، لیکن مسجد کے اندر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر صحابہ اکرام جو یہ سمجھتے تھے کہ ابھی آپ کی وفات نہیں ہوئی ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نکلے اور اپنی تقریر یا خطبہ شروع کیا، اور اس اختلاف کو دور کرنے کے لیے انہوں نے قرآن کریم کی آیات کا سہارا لیا. فرمایا کہ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے انک میت وانہم میتون، اے نبی آپ کو بھی موت آنی ہے، اور جو انتظار کر رہے ہیں آپ کی موت کا کہ محمد کی وفات کے بعد اس دین کا نام لیوا کوئی نہیں رہے گا، ان کو بھی موت آنی ہے. دوسرے مقام پر اللہ رب العزت نے فرمایا وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افئن مت فهم الخالدون، کہ ہم نے اے نبی آپ سے پہلے اس دنیا میں کسی کو بھی ہمیش کی اور دوام عطا نہیں فرمایا ہے، جو بھی اس دنیا میں آیا ہے وہ یہاں سے گیا ہے، لہذا اگر آپ کو موت آ جائے تو کیا یہ کفار جو خوشیاں منا رہے ہیں انتظار کر رہے ہیں آپ کی موت کا، کیا ان کو موت نہیں آئے گی؟ اور خاص طور سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس آیت کریمہ کی تلاوت فرمائی جس میں حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت، آپ کا حقیقی منصب کیا تھا وہ ذکر فرمایا ہے. تمام مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے، کہا کہ وما محمد الا رسول، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، آپ کی حیثیت کیا ہے، آپ رسول ہی ہیں، اللہ رب العزت کی جانب سے رسالت اور نبوت سے اونچا کوئی مقام کوئی منصب ہو ہی نہیں سکتا ہے. سب سے اونچا مقام اگر کوئی ہو سکتا ہے وہ نبوت اور رسالت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہی ہے. قد خلت من قبل الرسل، ان سے پہلے بھی رسول آئے تھے اور دنیا میں آنے کے بعد چلے گئے گزر گئے. کہا کہ افائم ماتا، اگر رسول کی وفات ہو جائے، اس کو موت آ جائے، او قتلا، یا میدان جہاد میں رسول کو شہید کر دیا جائے، انقلبتم علی اعقابکم، کیا تم اپنی ایڑیوں کے بل پھر جاؤ گے، ومن ينقلب علی عقبیہ، اور جو شخص اپنی ایڑیوں کے بل پھر جائے گا، دین اسلام سے مرتد ہو جائے گا، فلن یضر اللہ شیئا وسیجزی اللہ الشاکرین، اللہ رب العزت کو ایسے لوگ نقصان نہیں پہنچا سکتے ہیں، اور اللہ رب العزت جو ثابت قدم رہیں گے اللہ رب العزت ان کو جزائے خیر عطا فرمائے گا، ان کی قدر دانی عطا فرمائے گا. یہ آیت کریمہ اس وقت نازل ہوئی تھی جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں غزوہ احد میں آپ کی وفات کی، آپ کے شہید ہونے کی افواہ پھیل گئی تھی. بعض مسلمانوں نے ہتھیار پھینک دیے تھے کہ آپ لڑنے سے کیا فائدہ ہے،
ہم جس کے لیے لڑ رہے تھے وہی شخصیت وہی ہستی روئے زمین پر نہیں رہی تو اب لڑنے سے کیا فائدہ ہے؟ اللہ رب العزت نے مسلمانوں سے کہا اس کا مطلب یہ نہیں ہے، رسول کی موت ہو جائے یا شہید کر دیا جائے اس کا مطلب نہیں ہے کہ اس کے ساتھ دین اسلام بھی مر چکا ہے، وہ بھی ختم ہو چکا ہے۔ مسلمانوں کی شکست کے جو اسباب تھے اس جنگ میں، ان میں سے ایک افواہ یہ بھی تھی کہ آپ کی شہادت ہو گئی ہے، اور بے جا حرص مال و دولت کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی خلاف ورزی ایک بنیادی سبب تھا یہ مسلمانوں کی شکست کا۔ لہذا ابو بکر نے جب اس آیت کریمہ کی تلاوت کی، لوگوں کو پڑھ کر سنایا، تو سارے کے سارے لوگ دنگ رہ گئے، حیرت میں پڑ گئے، اور کوئی بھی شخص اس وقت مجلس میں ایسا نہیں تھا جو اس آیت کی تلاوت نہیں کر رہا تھا۔ خاص طور سے عمر کہتے ہیں، دوسری روایت میں ہے کہ ان کے قدم اٹھ نہیں رہے تھے، یہ آیت سننے کے بعد کہتے ہیں کہ عالم تو ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قدمات، کہ ابو بکر نے جب اس آیت کریمہ کی تلاوت کی تب مجھے ہوش آیا اور مجھے معلوم ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے۔ ہمارے کتنے مسلمان بھائی ہیں جو آج بھی عقیدت کی وجہ سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات یا آپ کی موت کو تسلیم نہیں کرتے، یہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ آج امت کا یہ اختلاف، مسلمانوں کا یہ مسئلہ ان آیات کی روشنی میں، جن آیات کی تلاوت ابو بکر نے کر کے سنائی تھی، اور ابو بکر نے یہ فیصلہ سنایا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے، آج یہ اختلافی مسئلہ ختم کیا جا سکتا ہے اگر ہم صحیح معنی میں اتباع رسول اور اتباع کتاب کا دعویٰ کرنے والے ہیں۔ اس کے بعد بھی اس واقعے کے اندر بہت سارے عبرت اور نصیحت کے سامان ہمارے لیے ہیں۔ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے اس واقعے کے اندر ذکر کیا ہے کہ اس سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے مضبوط اور پختہ دل کا اندازہ ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات، آپ کی موت یہ معمولی حادثہ نہیں تھا، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ہوش و حواس اپنی جگہ باقی رہے اور آپ کے علم کا اندازہ ہوتا ہے۔ بہت سے صحابہ اکرام کو یہ علم ہی نہیں تھا کہ یہ آیت بھی قرآن میں موجود ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کا فیصلہ سنایا گیا ہے، اور اسی سے ابن حجر نے لکھا ہے کہ یہ کوئی ضروری نہیں کہ جس طرف لوگوں کی تعداد زیادہ ہو وہ لوگ حق پر ہو، اور جس طرف لوگوں کی تعداد کم ہو وہ لوگ حق پر نہ ہو۔ صحیح اور غلط کی تمیز کے لیے کتاب اللہ اور سنت رسول کی دلیل ہونا لازمی ہے ہمارے لیے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول کی وفات کے سلسلے میں ابو بکر کو یہ علم تھا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت رسول اکرم کے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان تین کے علاوہ اکثریت کی رائے اور اجتہاد تھا کہ اللہ کے رسول کی ابھی وفات نہیں ہوئی ہے، لیکن صحیح بات ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی۔ میں اس کی مزید وضاحت اس کے بعد کروں گا انشاءاللہ اگر ٹائم مل سکا۔ اور اس کے بعد اس امت کے اندر جو اختلافات رونما ہوئے ہیں، ان اہم اختلافات میں سے ایک اہم اختلاف یہ بھی تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہونے کے بعد یہ مسئلہ درپیش آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہاں دفن کیا جائے، آپ کو کہاں دفنایا جائے۔ بعض صحابہ کی یہ رائے تھی کہ آپ کو مسجد نبوی میں دفنا دیا جائے، اور بعض صحابہ نے کہا کہ آپ کو بقیع غرقد جو قبرستان ہے مسجد نبوی کے پاس، اور آپ کے بیشتر صحابہ اس قبرستان میں مدفون ہیں
لہذا آپ کو آپ کے صحابہ کے ساتھ دفن کر دیا جائے. لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک حدیث رسول سنائی اور اس کے ذریعے سے اختلاف ختم ہو گیا. وہ حدیث یہ تھی, کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو فرماتے ہوئے میں نے سنا ہے, ما مات نبی الا قبر حیث یدفن, جب بھی کسی نبی کی وفات یا موت ہوتی ہے تو اس کو وہیں دفن کیا جاتا ہے جہاں اس کی وفات ہوتی ہے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث سننے کے بعد یہ بات طے ہو گئی کہ آپ کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ میں دفنانا ہے. اور اس کے بعد ایک اور اہم اختلاف اس امت کے اندر پیدا ہوا, جسے آپ سیاسی اختلاف کہہ سکتے ہیں, خلافت کا اختلاف کہہ سکتے ہیں, امارت کا اختلاف کہہ سکتے ہیں. یہ اختلاف ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کس کو مسلمانوں کا خلیفہ منتخب کیا جائے, کس کو امیر مقرر کیا جائے. لہذا اس سلسلے میں انصار نے یہ فرمان سنایا, منا امیر و منکم امیر, کہ ہم میں سے ایک امیر ہونا چاہیے اور تم میں سے ایک امیر ہونا چاہیے. گویا مسلمانوں کے دو امام, دو خلیفہ مقرر ہونے چاہیے تاکہ یہ تنازع ختم کیا جا سکے. لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عظیم سیاسی اختلاف کو اور ان کے جو جانشین تھے ان کے بعد جو خلیفہ دوم ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے حدیث رسول کے ذریعے سے اتنے عظیم سیاسی اختلاف کا خاتمہ کر دیا. آج بھی جو سیاسی جماعتیں ہیں, سیاسی دھڑے ہیں, جو سیاست میں مصروف عمل ہیں, ان کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خلیفہ راشد کا طریقہ اختلاف اور اس کو حل کرنے کا طریقہ ان کو اگر یہ لوگ اپنا لیں, آج بھی ہمارے سارے سیاسی اختلافات ختم کیے جا سکتے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے اللہ کے رسول کو فرماتے ہوئے سنا ہے, آپ نے فرمایا ہے الائمۃ من قریش, کہ مسلمانوں کے حاکم اور ان کا ذمہ دار اور خلیفہ قریش خاندان سے ہونا چاہیے. لہذا یہ فیصلہ ہو گیا کہ یہ خلیفہ قریش خاندان سے ہوگا. اب اس کے بعد یہ بات رہ جاتی ہے کہ قریش خاندان میں کس کو مقرر کیا جائے, ابھی یہ بات طے نہیں ہو سکی ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انصار کو, مہاجرین کو مخاطب ہو کر فرمایا کہ سن لو, تم میں سے کون ایسا شخص ہے جو یہ ہمت کر سکتا ہے اور یہ جرأت کر سکتا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آگے بڑھنے کی کوشش کرے اس عہدے اور منصب کے لیے. لہذا کیوں, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں صلات جیسی, نماز جیسی اہم عبادت کی امامت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سپرد فرمائی تھی. کسی اور نے آپ کی موجودگی میں صلات کی امامت نہیں فرمائی ہے. لہذا عمر نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فعلی سنت کے ذریعے سے اس سیاسی اختلاف کو ختم کیا, اور ابو بکر نے اللہ کے رسول کی قولی سنت کے ذریعے سے اس سیاسی اختلاف کا خاتمہ کر دیا. کتنے شریف لوگ تھے, اور کتاب اللہ اور سنت رسول کے سچے ماننے والے لوگ تھے. کسی نے بھی حدیث رسول سننے کے بعد جرات نہیں کی کہ نہیں, ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قولی حدیث نہیں مانتے, آپ کے فعل کو تسلیم نہیں کرتے. سارے لوگوں نے اس فیصلے کو قبول فرمایا, اور اس امت کے اندر ایک عظیم اختلاف پیدا ہو سکتا تھا, لہذا حدیث رسول کے ذریعے, سنت رسول کے ذریعے سے اختلاف ختم ہو گیا. آگے چلتے ہیں, اس کے بعد ایک اور اختلاف رونما ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی بعض بیویوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ, جو تیسرے خلیفہ ہیں مسلمانوں کے, ان کو ابو بکر صدیق کے یہاں بھیجنا چاہا کہ ہمیں اللہ کے رسول کی وراثت ملنی چاہیے. اور اسی کے ساتھ ساتھ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی ہیں, اور آپ کے چچا
عباس رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے ابوبکر صدیق سے مطالبہ کیا کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ترکے سے وراثت ملنی چاہیے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رسو ما ترکنا صدقۃ، نبی جو ترکہ چھوڑ کر جاتے ہیں وہ اس کا وارث کوئی نہیں ہوتا ہے، وہ سب صدقہ ہوتا ہے، وارثوں میں وہ میراث تقسیم نہیں ہوتی ہے۔ لہذا عباس رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کی ازواج مطہرات اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے میں اگرچہ آتا ہے کہ وقتی طور سے ناراضگی کا اظہار فرمایا، لیکن بعد میں انہوں نے بھی رضامندی ظاہر کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فیصلہ ہے، اس کے آگے کوئی نہیں جا سکتا ہے۔ سارے لوگوں نے وراثت کا اپنا مطالبہ چھوڑ دیا، ترک کات کے بعد مرتد ہو گئے، اسلام سے پھر گئے، اور بہت سارے جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے، صاحب ایمان ہونے کا دعویٰ کرتے تھے، انہوں نے زکات نہیں ہے، لہذا ہم زکات نہیں دیں گے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ فیصلہ کیا کہ جن لوگوں نے بھی زکات دینے سے انکار کیا ہے، کہا واللہ لو قاتلنہم، اللہ کی قسم میں ان سے ضرور جنگ کروں گا، ایسے لوگوں سے جنگ کی جائے گی۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا امرت ان اقاتل الناس حتی یقول لا الہ الا اللہ، کہ مجھے لوگوں سے جنگ کرنے کا حکم دیا گیا ہے، یہاں تک کہ وہ لا الہ الا اللہ کہہ لیں۔ چونکہ یہ لوگ لا الہ الا اللہ تو کہتے ہیں، اور جو شخص لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہو اس سے جنگ کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ لہذا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ نہیں، میں ان سے جنگ کروں گا۔ کیوں؟ کہا کہ من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ لأقاتلنہ، جو شخص صلاۃ اور زکات میں فرق کرتا ہے، نماز پڑھے اور زکات نہ دے۔ اسلام کے پانچ ارکان ہیں، شہادتین، نماز، روزہ، حج، زکات، ایک رتی تین رکن کو مانتا ہے اور کہتا ہے کہ میں زکات نہیں دوں گا، یہ بھی رکن اسلام ہے، حق اسلام ہے، یہ بھی میں ان سے جنگ کروں گا جب تک یہ لوگ دے نہیں دیتے ہیں۔ کہا اگر یہ لوگ اللہ کے رسول کے زمانے میں ایک بکری بھی زکات میں دیا کرتے تھے تو میں یہ ایک بکری زکات کی وصول کر کے رہوں گا۔ اس کے بعد عمر کہتے ہیں کہ میں مجھے بعد میں یہ شرح صدر ہو گیا کہ ابو بکر جنگ کرنے کے لیے بزد ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے اس فیصلے پر اٹل ہیں اور یہ جنگ کر کے رہیں گے۔ کہا کہ میری سمجھ میں یہ بات آ گئی کہ نہیں، کی بات سچی ہے۔ لہذا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے حدیث رسول موجود تھی، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں لکھا ہے کہ فلم یلتفت ابو بکر الی مشورت عمر، ابو بکر نے عمر کے مشورے کی طرف کوئی توجہ نہیں دی۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے پاس حکم رسول موجود تھا۔ لہذا یہ اختلاف بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں ختم ہو گیا۔ اس کے بعد اور آگے چلتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 ہجری میں وفات ہوئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے پہلے سفر، ماہ سفر کے آخری ایام میں ایک لشکر فلسطین اور بلقہ کی طرف روانہ کرنے کا فیصلہ فرمایا تھا، اور اس لشکر کی تیاریاں بھی آپ کی وفات سے 2 دن پہلے مکمل ہو چکی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لشکر کا ذمہ دار اور کمانڈر اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو مقرر فرمایا تھا۔ اسامہ ابن زید اس وقت تاریخی روایات کے مطابق 18 یا 20 سال کے تھے، یہ نوجوان کمانڈر تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مقرر فرمایا کہ ان سے یہ کام لینا ہے، اور ان کو خاص طور سے بلوایا، بلانے کے بعد ان کو ہدایت فرمائی، کہا کہ یاد رکھنا اسامہ، جس طرح سے تمہارے باپ نے، زید ابن حارثہ نے رومیوں سے جنگ کی تھی اور وہ جنگ کرتے کرتے شہید ہو گئے تھے، تمہیں بھی اسی طرح سے ان لوگوں سے جنگ کرنی ہے، میرے حکم کی تم کو تعمیل کرنی ہے۔ یہ اللہ کے رسول نے فیصلہ سنایا،
اور حکم کر دیا کہ یہ لشکر روانہ کر دیا جائے. یہ لشکر مدینے سے روانہ ہو گیا. مدینے سے 3 میل کے فاصلے پر ایک مقام ہے, مقام جرف. وہاں جانے کے بعد یہ خبر پہنچی کہ اللہ کے رسول کی بہت زیادہ طبیعت خراب ہو گئی ہے, اور وہاں پر یہ لشکر رک گیا. اور اسی دوران 2 دن کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا عظیم سانحہ پیش آ گیا. آپ کی وفات ہو گئی. وفات کی خبر سننے کے بعد یہ لشکر واپس مدینے آ گیا. مدینے میں آنے کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے جو شوق کے جو ایام ہیں وہ گزرنے کے بعد 3rd day یہ فیصلہ اور حکم صادر فرمایا, اور ایک شخص کو مقرر کیا جا کر اعلان کر دے کہ جو لشکر رومیوں سے لڑنے کے لیے اللہ کے رسول نے اپنی زندگی میں روانہ فرمایا تھا اس لشکر کو روانہ ہو جانا چاہیے. یہ حکم ان کی طرف سے دیا گیا تھا, لہذا وہ لشکر روانہ ہو جائے. اس لشکر کے روانہ کرنے کے لیے اعلان ہو گیا, لیکن اعلان کے بعد ہی جو مشکلات, جو پریشانیاں, جو رکاوٹیں اس خلیفہ راشد کے سامنے آئیں ان پر غور کرنے کی چیز ہے, اور ان مشکلات اور پریشانیوں کو کس طرح سے اس خلیفہ راشد نے حل کیا ہے اس پر سنجیدگی سے سوچنے کی ضرورت ہے کہ اس شخصیت کے پیش نظر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ اور آپ کا حکم کتنی اہمیت اور عظمت رکھتا تھا. لہذا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہم سب کی ماں ہیں اور یہ صدیقہ ہیں اور ان کو کہا جاتا ہے بنت الصدیق, والد محترم بھی صدیق ہیں, سچے ہیں, اور ان کی بیٹی کو بھی صدیقہ کا لقب عنایت کیا گیا ہے. اس امت کی ماں ہے. اس مجلس کے اندر, اس حال کے اندر خواتین کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے, اور میرے خیال سے ہو سکتا ہے کہ مردوں سے زیادہ ہو. اس لیے ان خواتین کے سلسلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کسی خاتون کی سیرت اور اس کی بایوگرافی کا مطالعہ کریں یا نہ کریں, کم از کم عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کا ضرور مطالعہ کریں, ضرور پڑھیں. یہ فقیہ ہے, اسلام ہے, اس امت کی سب سے بڑی فقیہ ہیں. ان کا علمی مقام کیا ہے, ان کی علمی حیثیت کیا ہے, وقت نہیں ہے ورنہ تفصیل سے ذکر کیا جاتا, صرف اشارات میں کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جن لوگوں نے احادیث کی روایت کی ہے, چاہے مرد حضرات ہوں یا خواتین صحابیات ہوں, 1106 کے تقریباً ان کی تعداد ہے, اور جو سب سے زیادہ حدیث روایت کرنے والے صحابہ صحابیات ہیں ان میں سب سے پہلے جن کا نام آتا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, دوسرے نمبر پر ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, تیسری پوزیشن انس ابن مالک کی ہے, چوتھی پوزیشن اس امت کی ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. 2210 حدیثیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس خاتون نے اور باعزت اور محترم خاتون نے محفوظ کی ہے, اور کتنے صحابہ اکرام کے ایسے فتاوے ہیں, ایسے مسائل ہیں, صحابہ اکرام کے فتاوے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں ان کی اصلاح فرمائی ہے, ان کی غلطیوں کو درست کیا ہے کہ صحابہ کا یہ فتویٰ غلط ہے. اس کی بے شمار مثالیں موجود ہیں. میں صرف ایک مثال آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, اس سے اس خاتون کا مقام اور حیثیت کا اندازہ آپ لگا سکتی ہیں. عبیداللہ ابن عمیر کہتے ہیں کہ بلغ عائشہ ان عبداللہ ابن عمر یامر النساء اذا اغتسلن ان ينقضن رؤوسهن. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تک یہ بات پہنچی کہ عبداللہ ابن عمر جو مشہور صحابی رسول ہیں وہ
خواتین کو غسل کے وقت سر کے بال اور چوٹیاں کھولنے کا حکم دیتے ہیں. فقالت یا جبل عمر, کہا کہ مجھے تعجب ہے عمر جیسے صحابی رسول پر. کہا یا امر النساء اذا اغتسلن, کہ عورتوں کو حکم دیتے ہیں کہ جب وہ اپنے سر کے بال دھوئیں تو وہ اپنے سر کی چوٹیاں کھولیں. افلا یا امرهن یحلقن رؤوسهن, کیا یہ حکم نہیں دے دیتے کہ عورتیں اپنے بال ہی نہ رکھیں, بال ہی منڈوا دیں تاکہ یہ سر کھولنے کا مسئلہ ختم ہو جائے. کہتی ہے لقد كنت اغتسل انا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من اناء واحد, کہ میں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی برتن سے ایک ساتھ غسل کیا کرتے تھے. ولا ازید ولا نفرغ راسی ثلاث ابراغات, اور میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کیا کرتی تھی, اپنے سر پر تین دفعہ پانی انڈیل لیا کرتی تھی, بالوں کی جڑوں تک پانی پہنچ جایا کرتا تھا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ہے, اور آپ نے یہ حکم نہیں فرمایا ہے کہ عائشہ تم نے اپنے بالوں کی چوٹیاں کیوں نہیں کھولی ہیں. لہذا صحابی رسول کا فتویٰ اور ان کا یہ مسئلہ حدیث رسول کے خلاف ہے. لہذا ایسے کتنے مقامات ہیں جہاں امت کی اس ماں نے صحابہ اکرام کے فتووں کی اصلاح فرمائی ہے. آج بھی ہماری خواتین اپنے خاوند, اپنے شوہروں, اپنی اولاد, اپنے بیٹے, اپنے بیٹیوں اور معاشرے کے سماج اور اس معاشرے اور سماج کے دیگر افراد کی اصلاح کر سکتی ہے, ان کی غلطیوں کی طرف توجہ دے تو یہ معاشرہ غلطیوں سے پاک اور صاف ہو سکتا ہے. کتاب و سنت کے خلاف ہمارے سماج اور معاشرے میں جتنے کام کیے جاتے ہیں, اگر ہماری باوقار خواتین چاہیں تو اس خاتون کی سیرت کا مطالعہ کر کے ان ساری بدعتوں کو اللہ اور اس کے رسول کی سنت کے خلاف جو ہمارے گھروں میں کام کیے جاتے ہیں وہ ختم کیے جاتے ہیں. تو میں عرض یہ کر رہا تھا صدیق صدیقہ ہے اور صدیق کی بیٹی ہے, لہذا کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ اکرام کی کیفیت اور حالت کیا تھی. کہتی ہے کہ صحابہ اکرام کی حالت اور کیفیت ان بھیڑ اور بکریوں کی طرح سے تھی, جس طرح جو بکری اور بھیڑ بارش کی رات میں درندوں کے جنگل میں اکیلی کھڑی ہو. چاروں طرف سے صحابہ اکرام کو دشمنوں کا خطرہ تھا, لوگوں نے مرتد ہونا شروع کر دیا تھا اور اسلام کو مٹانے کے لیے تیار تھے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اتنے مشکل حالات میں فیصلہ فرمایا تھا کہ جس لشکر کو روانہ کرنا تھا اللہ کے رسول کو نہیں کر سکے, لیکن میں اس حکم کو نافذ کر رہوں گا. لہذا پہلی رکاوٹ یہ آئی کہ صحابہ اکرام نے کہا کہ اے خلیفۃ المسلمین, مسلمانوں کے حالات اچھے نہیں ہیں, لہذا اس لشکر کے اندر بڑے بڑے جلیل القد صحابہ مہاجرین اور انصار اس میں شامل ہیں, اگر یہ مدینے سے نکل گئے دشمنان اسلام آپ پر حملہ کر سکتے ہیں. لہذا ابوبکر صدیق کو یہ مشورہ دیا گیا کہ آپ ابھی یہ فیصلہ اپنا نافذ نہ کیجئے. ابوبکر نے کہا کہ اگر مجھے درندے اچک لے جائیں تب بھی میں اس فیصلے کو نافذ کر رہوں گا. دوسری رکاوٹ کھڑی ہوئی, جو کمانڈر تھے اس لشکر کے, جو امیر تھے اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ, ان کو انہوں نے درخواست عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو سپرد کی کہ آپ میری طرف سے یہ درخواست کریں ابو بکر سے کہ مجھے خلیفۃ المسلمین, حرم رسول اللہ کے رسول کی ازواج مطہرات اور عام مسلمانوں کے سلسلے میں تشویش ہے کہ اگر مسلمانوں کا یہ بڑا لشکر نکل گیا تو دشمنان اسلام کا خاتمہ کر سکتے ہیں, لہذا آپ ابھی اس لشکر کو روانہ نہ کیجئے. تو اس کا جواب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ میں سن لیجئے, کہا کہ لو خطفتنی الکلاب والذئاب لانفشتہ, اگر مجھے کتے اچک لے جائیں, بھیڑیے اچک لے جائیں, چونکہ حکم رسول تھا میں اس کو ہر حال میں نافذ کر رہوں گا. کوئی بھی ایسا فیصلہ جو اللہ کے رسول نے فرمایا ہو
میں اس میں تبدیلی نہیں کر سکتا ہوں، لہذا اگر مدینے میں میرے علاوہ کوئی اور موجود نہ رہے، سارے دشمنوں کا خطرہ ہو، پھر بھی یہ لشکر ہر حال میں روانہ ہوگا۔ یہ ہے اتباع سنت، یہ ہے عظمت رسول، یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کی قدر دانی۔ جن لوگوں کے دلوں میں عظمت سنت رسول ہوتی ہے وہ دشمنوں سے نہیں ڈرا کرتے ہیں، اللہ کے رسول کے فیصلے کو نافذ کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد تیسری رکاوٹ تھی، وہ یہ تھی کہ جو امیر ہے انصار نے یہ درخواست عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے فرمائی تھی کہ آپ جائیں اور خلیفۃ الم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث ثابت نہیں ہے۔ جن کتابوں میں حدیثوں کے صحیح ہونے یا ضعیف ہونے کے احکام بیان کیے گئے ہیں ان کی طرف رجوع کیا جا سکتا ہے، اور اگر اس جملے کو صحیح مان لیا جائے کہ بڑے گروہ کی پیروی کرو، اس کی پیروی دنیا کا کوئی بھی بڑا گروہ ہو، یہاں تک کہ صحابہ اکرام کا گروہ بھی ہو، اس کے لیے بھی یہ شرط ہے کہ اس کی بات بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و اعمال کے مطابق ہو، تبھی پیروی کی جائے گی۔ دلیل ثبوت، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پہلے خلیفہ رسول ہیں، آپ نے خلافت سنبھالنے کے بعد جو خطبہ دیا تھا اس خطبے کے الفاظ پر دیکھا جائے آپ نے اعلان فرمایا ہے کہ وہ بھی معصوم نہیں ہے، اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اگر ان کی بات آئے تو وہ اس بات کے لیے تیار ہیں کہ ان کی اطاعت اور پیروی لوگوں پر واجب نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا تھا اطیعونی ما اطعت اللہ ورسولہ، کہ جب تک میں اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کروں تب تک میری بات ماننا، فَإِذَا عَصَيْتُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَلَا طَاعَةَ لِي عَلَيْكُمْ، اور جب میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے ہٹ جاؤں تو ایسی صورت میں میری اتباع اور میری پیروی نہ کرنا۔ تو جن لوگوں سے ایسے اقوال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہیں یا کسی واضح صریح قرآن کی آیت کے خلاف ہیں، ہمیں ان کے سلسلے میں عذر تلاش کرنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ان تک نہیں پہنچی اور بہت سے ملے اور ان کے بعد کے لوگ آئے ان تک نہیں پہنچی۔ ائمہ مجتہدین میں سے بہت سے ائمہ ہیں جن کے پاس وقتی مسئلہ تھا اور اس کو ان کو حل کرنا تھا، حدیث رسول موجود نہیں ہے۔ اور ہم اکثر اگر آپ یہ بات کہتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ عورتوں اور خواتین کے زیورات کے سلسلے میں فرماتے ہیں کہ زکوٰۃ واجب ہے، اور تین اماموں کا مسلک یہ ہے کہ یہ زکوٰۃ خواتین جو استعمال کرتی ہیں ان میں زکوٰۃ واجب نہیں ہے، اور ہم یہ مانتے ہیں اور صحیح تسلیم کرتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ہی کا مسئلہ ہے۔ اکثریت جدھر ہے تین امام ایک طرف ہیں، لیکن دوسری طرف صرف ایک شخصیت ہے۔ ہم ان کے اس مسئلے کو اس لیے صحیح مانتے ہیں کہ قرآن و سنت کے مطابق ان کا مسئلہ ہے، تو ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا کہ اکثریت صحیح ہوا کرتی ہے۔ یا میرے خطاب سے یہ سمجھا جائے کی اقلیت ہی ہمیشہ حق پر ہوتی ہے، میں نے یہ بات نہیں کہی ہے۔ دونوں اکثریت حق پر ہو سکتی ہے، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کم تعداد والے بھی حق پر ہو سکتے ہیں۔ شریعت نے جو ہمیں معیار دیا ہے وہ قرآن و سنت کی دلیل اور حجت ہے۔ ہم یہ دیکھیں کہ قرآن و سنت کی دلیل کس کے ساتھ ہے،
ہم یہ فیصلہ نہ کریں حق کو اور ناحق کو سمجھنے کے لیے کہ جدھر تعداد زیادہ ہے وہ حق پر ہے اور جدھر تعداد کم ہے وہ حق پر نہیں ہے. تو اس حدیث کی اگر آپ ایسی کتابوں میں تحقیق کریں گے تو اس کی سند اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. دوسرا مسئلہ پوچھا گیا ہے آخر کیا وجہ ہے کہ آج ہمارے علماء و رہبر ہم مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر لانے میں فیل نظر آ رہے ہیں. تو مسلمانوں کو متحد کرنے کے لیے پلیٹ فارم پر لانے کے لیے جو انتشار جو اختلاف پایا جاتا ہے ایک تو وجہ یہ ہے ہمارے رہنما اور جو ہماری لیڈرشپ ہے اگر ان کے سامنے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت ہوتی کہ کس طرح سے انہوں نے اس امت کے اختلافات کو ڈیل کیا ہے اور کیسے ان کو حل کیا ہے تو ہو سکتا تھا کہ آج بھی ہمارے اختلافات ختم ہو جائیں. لیکن لوگوں کی مشکل یہ ہے کہ کسی کے سامنے حق واضح ہونے کے باوجود اگر اس کے کوئی مصلحت کوئی دنیاوی فائدہ اس سے وابستہ ہے تو وہ اپنے دنیاوی فائدے کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر میں نے اس کو چھوڑ دیا تو میری کرسی خطرے میں آ سکتی ہے. لہذا اخلاص کی کمی پائی جاتی ہے. ضروری ہے کہ انسان کے اندر حق پر عمل کرنے کے لیے وہ شخص اپنے ذاتی مفادات ذاتی فائدے نظر انداز کرے. امت کا کس میں فائدہ ہے اس کو دیکھے اور جہاں رہنماؤں کا مسئلہ ہے وہیں عوام کا بھی مسئلہ ہے. عوام کے اندر اتنی بیداری نہیں ہے شعور نہیں ہے کہ وہ یہ سمجھ سکیں کہ ہے کتاب اللہ اور سنت رسول یہ دونوں چیزیں ہمیں متحد کر سکتی ہیں ہمیں ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کر سکتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ مسلمانوں کے لیے کوئی ایسی آئیڈیل شخصیت نہیں ہے کہ سارے لوگ جس پر متفق ہو جائیں. کسی ایک گروہ سے آپ کہیں گے کہ وہ کہیں گے کہ ہمارے امام کی بات صحیح ہے, دوسرے گروہ سے کہیں تو کہیں گے ہمارے امام کی بات صحیح ہے, تیسرے سے کہیں چوتھے سے کہیں سب لوگ اپنے اپنے امام کی بات مانتے ہیں. لیکن جو اماموں کے امام ہیں اگر ان کی سیرت کو پڑھا جائے اور آپ کی حدیثوں کو تلاش کیا جائے اور ان کی روشنی میں عوام کے سامنے بیداری لائی جائے تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ مسلمان ایک پلیٹ فارم پر آ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے جو رہنما ہیں ان کو اخلاص کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے ذاتی مفادات سے اٹھ کر امت میں جن چیزوں امت کے لیے جن چیزوں میں فائدہ ہے جو چیزیں امت کے لیے مفید ہو سکتی ہیں مسلمانوں کے کام آ سکتی ہیں ان کے سلسلے میں سوچنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.